أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالی ہمیشہ آپ کو خوش رکھے اور غموں سے دور رکھے، اور اللہ تعالی آپ کی دلی مرادیں پوری کرے. اچھا جی، آج کی جو ویڈیو ہے، خاص طور پہ یہ ویڈیو خواتین کے لیے ہے، میری بہنوں کے لیے ہے، میری ماؤں کے لیے ہے. یہ ویڈیو خاص طور پر جو ہے ان بہنوں کے لیے ہے جن کے خاوند انہیں تنگ کرتے ہیں، ان سے بد زبانی کرتے ہیں، ان سے لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ اور ان ماؤں کے لیے بھی ہے جن کے خاوند انہیں تنگ کرتے ہیں. اچھا جی، آئیں چلتے ہیں عمل کی طرف. فرسٹ آف آل آپ نے وضو کر لینا ہے، عشاء کی نماز پڑھ لینی ہے، اور اول آخر جو ہے سات سات بار درود پاک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی؟ اور درمیان میں یا صبورو پڑھنا ہے 1100 مرتبہ، اور 21 دن یہ عمل کرنا ہے. انشاءاللہ خاوند لڑائی جھگڑے سے رک جائے گا، بد زبانی نہیں کرے گا، ٹھیک ہے جی؟ بہت زبردست عمل ہے یا صبورو جو ہے، اللہ تعالیٰ کا اس میں نام ہے، اس میں گرامی ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو بہت زبردست عمل ہے، 21 دن کا یہ عمل ہے. اول آخر سات دفعہ درود شریف پڑھ کے عشاء کی نماز پہ وہیں مصلے پر بیٹھ کر یہ عمل کریں، اور عمل کرتے وقت اپنے خاوند کا تصور جو ہے اپنے ذہن میں رکھے. انشاءاللہ 21 دن کے اندر اندر آپ خود دیکھیں گے کہ خاوند کے اندر جو ہے بہت زبردست تبدیلی آ رہی ہے، اس کی بد زبانی رک جائے گی، آپ سے محبت بھی کرنے لگے گا، ٹھیک ہے جی؟ یہ عمل کریں، بہت زبردست عمل ہے. اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ بہنوں کو فائدہ ہو سکے، اور میرا چینل سبسکرائب کر لیں، اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اگر کوئی بات پوچھنی ہو تو کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں. اوکے، اللہ حافظ.